السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات محترم، آج ہم انشاءاللہ عز و جل اپنی اس مختصر سی ویڈیو میں جانیں گے کہ آخر جب سورج نکلے تو ہم کو کون سی دعا پڑھنی چاہیے اور آخر اللہ رب العزت سے ہم کو کیا مانگنا چاہیے. ویڈیو اگر پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اس کو ضرور سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہم میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے اور میری تمام کے تمام ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کرے تاکہ ہر ایک تک اللہ رسول کا پیغام پہنچے اور ہر ایک دین اسلام پر عمل کرتا ہوا نظر آئے. حضرات محترم، تو آئیے جانتے ہیں کہ آخر جب سورج نکلے تو ہمیں کون سی دعا پڑھنی چاہیے. وہ دعا یہ ہے: الحمدللہ الذی اقالنا یومنا حاضہ ولم یہلکنا بذنوبنا، جس کا ٹرانسلیشن اور جس کا مطلب ہے سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہے جس نے آج ہمیں معاف رکھا اور گناہوں کے سبب ہمیں ہلاک نہ فرمایا. یہ اس کا یہ دعا کا ٹرانسلیشن ہے. ایک مرتبہ دعا اور سن لیں: الحمدللہ الذی اقالنا یومنا حاضہ ولم یہلکنا بذنوبنا. یہ چھوٹی سی دعا ہے. جب سورج نکلے تو ہر انسان اپنی یہ عادت بنا لے کہ اس دعا کو ضرور پڑھے. انشاءاللہ عزوجل اللہ رب العزت کے بہت سارے جو انعامات ہیں، بہت سارے جو کرم ہیں، وہ یقیناً اللہ رب العزت ہم کو عطا فرمائے گا اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے گا اور ہمیں ہلاکت سے اللہ رب العزت یقیناً اپنے فضل و کرم میں رکھے گا اور ہمیں ہلاک نہیں فرمائے گا اور ہمیں بہت سارے انعام عطا فرمائے گا. حضرات محترم، ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اس کو ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.